All right, so we're going to go with 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, we present to you Imran Khan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज ह्यूस्टन की पाकिस्तान अमेरिकन कम्युनिटी को ईद मुबारक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और मैं आज ह्यूस्टन की पाकिस्तान अमेरिकन कम्युनिटी को ईद मुबारक कहता हूं। और मैं आज रेहान सिद्दीकी, आतिफ खान और सजाद बरकी, आप तीनों को मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आज आपने ये ईद का इवेंट ऑर्गेनाइज किया। मेरा पैगाम आप सबको ह्यूस्टन की पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी को ये है कि देखिए, हमारे मुल्क आज एक ऐसे मोड़ पे खड़ा है, ये एक तबाही की तरफ भी जा सकता है और ये एक वो हकीकी आज़ादी जो आज तक हमें नहीं मिली, ये उस तरफ भी जा सकता है। क्यों हकीकी आज़ादी की तरफ जा सकता है? क्योंकि एक पाकिस्तानी कौम में वो शऊर पैदा हो गया है जो कभी भी पहले नहीं था। लोग समझ गए हैं कि जब तक एक कौम में इंसाफ नहीं होता, लोगों के फंडामेंटल राइट्स उसकी अदलिया नहीं डिफेंड करती, एक कौम जिधर ताकतवर और कमजोर कानून के सामने एक बराबर नहीं होते, जिधर लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं होती, वो आगे तरक्की नहीं कर सकती, वहां खुशहाली नहीं आ सकती। तो ये लोगों के अंदर एक शऊर आ चुका है और जब एक कौम जाग जाती है तो वो जो शऊर का जिन है वो बोतल में वापस नहीं जाता। तो इस वक्त एक ऐसा मरहला है हमारी कौम में कि एक छोटा सा माफिया, और बदकिस्मती से हमारी एस्टेब्लिशमेंट उसको बैक कर रही है, और वो इस वक्त पूरी कोशिश कर रहा है पाकिस्तान में कि उसका कंट्रोल ना जाए। वो जो कब्जा किया हुआ उन्होंने हमारे मुल्क पे, उसको वो हर तरीके से होल्ड कर रहा है। और सबसे बड़ी चीज ये कि वो इलेक्शन से भाग रहा है। वो इलेक्शन से भागने में वो पाकिस्तान के आइन की और पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की ओपनली डिफाइंस कर रहा है, उसकी पूरी तरह खिलाफ वर्जी कर रहा है। और उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि इस मुल्क की अदलिया भी बदनाम हो, इसका आइन भी टूटे, लेकिन किसी तरह उनका कब्जा बच जाए। और कब्जा बचा कैसे रहे? इलेक्शन ना होने में, क्योंकि उनको पता है कि अगर इलेक्शन हो गए तो ये हमेशा के लिए इस मुल्क से इनकी पॉलिटिक्स खत्म हो जाएगी। और बदकिस्मती से जब मैं कहता हूँ एस्टैब्लिशमेंट तो एक आदमी का नाम होता है। पाकिस्तान की फौज जो है वो एक डिसिप्लिन फौज है, और वो जो भी आर्मी चीफ होता है उसी की पॉलिसी पे चलती है। तो बदकिस्मती से इस वक्त वो इनकी सपोर्ट कर रहे हैं और वो पूरी तरह सपोर्ट कर रहे हैं, तो उसकी वजह से हमारी जमहूरियत भी खतरे में है, हमारे फंडामेंटल राइट्स की पूरी तरह वायलेशंस हो रही है। कस्टोडियल टॉर्चर जो कभी पॉलिटिकल वर्कर्स के खिलाफ ऐसे नहीं थी। हजारों हमारे उन्होंने कारकुनों को पकड़ लिया है। मेरे ऊपर कोई तकरीबन 150 केसेस हो गए हैं, और जिसमें ज्यादातर दहशतगर्दी के केस है या हर किस्म के क्रिमिनल केसेस हैं। हर रोज कोई नया केस हो जाता है। हमारे स्टारवर्ड्स, उनको जान के पकड़ा हुआ है फेक केसेस में। अली अमीन, जिसको अभी कभी इस्लामाबाद, DI खान से इस्लामाबाद से बखर, फिर लाहौर, अब उसको ले गए सखर में या शिकारपुर में, जान के सिर्फ हैरेसमेंट, लोगों को डराने के लिए। सोशल मीडिया के ऊपर क्लैम्प डाउन है, हमारे लोग पकड़ लेते हैं क्योंकि मेन मीडिया के ऊपर उन्होंने हमारी आवाज बंद की हुई है। तो ये सब कुछ क्यों हो रहा है? क्योंकि ये किसी ना किसी तरह इस मुल्क की आवाम की राय खत्म करना चाहते हैं और इस कब्जा ग्रुप को इस हमारे ऊपर मुसल्लत रखना चाहते हैं। और जबकि इनको पता है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी, हमारी 70 साल में इतनी बुरे माशी हालात नहीं थे जो एक साल के अंदर पाकिस्तान की इकोनॉमी जिधर पहुंच गई है। तारीखी महंगाई है, रुपया तकरीबन 35% अपनी कीमत खो बैठा है, और वो जो लोग ऊपर बैठे हुए हैं उनमें से ज्यादातर बेल के ऊपर है, करप्शन केसेस पे। तो इस सिनारियो में आपकी मदद चाहिए, और आपकी मदद ऐसे चाहिए कि जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो रहे हैं पाकिस्तान में, आप इसके ऊपर पूरी तरह अपनी आवाज उठाएं।
خاص طور پہ جو کسٹوڈیل ٹارچر ہے، یہ لوگوں کو ڈرانے کے لیے، پولیٹیکل ورکرز میں خوف پیدا کرنے کے لیے، میڈیا کو ڈرانے کے لیے. ارشد شریف سے جو ہوا ہے، جو اس کا قتل ہوا ہے، وہ ایک یعنی کسی بھی جمہوریت میں اس طرح کا ظلم نہیں ہوتا جو جو ہمارا سب سے بہترین انویسٹیگیٹو جرنلسٹ تھا، جس طرح اس کو پہلے تھریٹن کیا گیا، بھگایا گیا اور پھر قتل کیا گیا. تو پوری طرح ہم آپ سے جو ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اپنی آواز اٹھائیں. اس ملک میں جو جمہوریت کا قتل ہے، ہمارا جو آئین خطرے میں ہے، ہمارے فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہے، کسٹوڈیل ٹارچر ہے، میڈیا کا پورا مسل کیا ہوا ہے، بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے ہمارا، اور ہمیں کیسز میں الجھا کے اور ہمارے سارا وقت عدالتوں میں چکر لگتے ہیں، اور کوشش ان کی یہ کہ یا تو الیکشنز نہ ہو، اور اگر ہو تو ہمیں اتنا کمزور کر دیا جائے، اور الیکشن کمیشن کے ساتھ ملی ہوئی ہے. تو کوشش یہ ہے کہ یہ ریگڈ الیکشنز کی طرح پھر سے یہ ملک کے اوپر قبضہ کر لیں. تو آپ سے صرف یہ ہمیں امید ہے اورسیز پاکستانی سے کہ آپ وہ جو ڈیموکریٹک ویلیوز جس کے اوپر یہ مغرب دنیا میں پریچ کرتی ہے، وہ ویلیوز کو آپ انہی ویلیوز کے اوپر بات کریں کہ پاکستان میں بہت ضروری ہے اس وقت کہ پاکستان کے ڈیموکریٹک اور ہمارے جو ہیومن رائٹس ہیں ان کی وائلیشنز روکی جائیں. شکریہ. السلام علیکم ایوری ون. میرا نام عمران الیاس ہے. میں شکاگو میں رہتا ہوں اور آج کل پی ٹی آئی سوشل میڈیا کا لیڈ ہوں. سب سے پہلے تو آپ سب کو عید مبارک، اور سیکنڈلی یہ جو آرگنائزرز ہیں سارے، مائی ہیٹس آف ٹو دیم. ریحان صدیقی، سجاد برکی، عاطف خان، عمران بھائی and all organizers, matlab amazing job. I know Houston crowd is amazing, so hats off to you too for supporting Imran Khan, for supporting Pakistan mainly. تو دو تین باتیں ہیں. آپ کو جیسے پتا ہوگا کہ ہمارے سوشل میڈیا کے جو ایکٹیوسٹ ہیں they are under immense pressure in Pakistan. ان کو اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں، کوئی کیس بھی نہیں ہے. they're all they're basically abducting them, kidnap کر کے لے کے جا رہے ہیں. ان کی فیملیز اتنی ورڈ ہوتی ہیں. سب ہم اتنے جو ہم کوئی 12 میں 12 سال سے سوشل میڈیا کو سرو کر رہا ہوں، کچھ لوگ 15 سال سے کر رہے ہیں، تو ہمارا ایک بانڈ ہے. وی آر لائک اے فیملی. تو اٹس ویری سیڈ, اٹس ویری ڈپریسنگ ایٹ ٹائمز, بٹ آئی تھنک what is really good is the social media is like a family. تو سب ایک دوسرے کے لیے آواز اٹھاتے ہیں, and then they get released too. But this abductions, all these abductions must end. تو آپ لوگوں کا بڑا کردار ہونے والا ہے اس کے. تو میں بس 1-2 منٹ میں صرف یہی بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کیا کر سکتے ہیں. تو ویسے تو بہت آپ کو پتا ہوگا کہ گیم اسٹرانگ ہے پی ٹی آئی سوشل میڈیا کی. دیٹس بیکاز پورا پاکستان اور پاکستانیز آل اوور دا ورلڈ دے آر اسٹینڈنگ رائٹ بیہائنڈ اس. تو وی فیل ویری امپاورڈ. تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ نے وہ سنا ہوگا کہ یہ جو اینالسٹ ہیں, یہ جو 1980 کے اینالسٹ ہیں ہمارے کنٹری میں, یہ کوئی ہمیں کہتا ہے کہ بھائی ہم باٹس ہیں, کوئی ہمیں کہتا ہے کہ ہمیں کوئی 1500 روپے پر ٹویٹ کا ملتا ہے, which is ridiculous. دوسرا آئی تھنک کلاسر صاحب ہے, آئی تھنک وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ری ٹویٹس کی مشین ہے. کوئی کہتا ہے ہماری کوئی ساکھ نہیں ہے, کوئی کہتا ہے یہ عمران خان ان کو ایکسپلوئٹ کر رہے ہیں غریبوں کو اور کوئی مہینے کے پیسے دیتے ہیں. None of that is obviously true. یہ سارے کے سارے ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ سوشل میڈیا اتنا اسٹرانگ کیسا ہے عمران خان کا. تو like I said, Pakistanis are right behind us. That is why it's strong. تو ہو یہ رہا ہے کہ because they're abducting, they're putting a lot of pressure ہمارے لوگوں پہ, پاکستان پہ. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بس نہ سپورٹ کرو عمران خان کو. If you support Imran Khan, then there will be dire consequences. So obviously کوئی ہم ملیٹنٹس تو ہے نہیں,
نہ کوئی لڑنے وڑنے کا شوق ہے ایسا. تو یو نو شریف لوگ ہیں, وہ بس یہ کہتے ہیں کہ اچھا یو نو واٹ لیو another day, will you know chill for now. تو we need you, we need you all to step up. And please, if you don't have a Twitter account, please create one. آپ کو اتنا مزہ آئے گا, اتنا مزہ آئے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ایک it's a phenomena. جو پی ٹی آئی سوشل میڈیا جو یو نو ایک جو آفیشیل ٹیم ہے وہ فنومینا ہے, بٹ اس سے بھی بڑا فنومینا اٹس آل دی ایکٹیوسٹ ہو آر کمنگ ٹوگیدر فار پاکستان. تو آپ کو اتنی ایک کمیونٹی والی فیلنگ آئے گی, آپ کو فیملی والی فیلنگ آئے گی. یو ول ہیو این امیزنگ ٹائم بیکاز ایوری بڈی بیکس ون انادر. تو میں چاہتا ہوں آپ لوگ ٹویٹر کے اکاؤنٹ بنائیں. You create a WhatsApp group. I'm happy to be in that WhatsApp group to basically share what we must do once we are in a group. اور دوسرا یہ کہ یہ جو abductions ہیں اس کے لیے جب یہاں سے پریشر جاتا ہے, جب ہم اپنے لوکل ریپرزینٹیوز کو بولتے ہیں اور پھر وہ وہاں پر میسج کنوے کرتے ہیں, so it helps. تو that is one thing you could do. You have immense power because you can actually go meet them, you can call them, you can email them. So please do that. ایک ہیش ٹیگ ہے پاکستان انڈر فیشزم. تو اگر آپ کو تھوڑے سے ایویڈنس یوز کرنا ہے تو اس ہیش ٹیگ پہ جائیں ٹویٹر پہ, اینڈ یو ول سی اے لاٹ آف ایویڈنس دیٹ یو کین ایکچولی یوز ان یور ای میلز, اینڈ وین یو ایکچولی گو میٹ somebody یو کین پریزنٹ دیٹ. تو بس اتنی سی بات کرنی تھی. لیٹس یو نو come together, and Houston, I know you're amazing and you'll do an amazing job coming together. To bahut maza aayega, and thank you so much for having me. Again, thank you to all the organizers. Pakistan Zindabad, Imran Khan Zindabad. Allah Hafiz.